بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پورا سال خوشحالی میں گزارنے کا یہ نسخہ آپ ضرور پڑھیں. نماز فجر کے بعد اگر آپ روزانہ یہ دعا پڑھ لیتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اگر صبح نماز فجر کے بعد آپ یہ دعا 7 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں اور اس کے ساتھ یہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ادم نعمتک ولطف بنا فیما قدرته علینا پڑھ لیں تو انشاءاللہ آپ پورا سال خوشحال رہیں گے. ہر روز آپ صبح فجر کے بعد یہ دونوں دعائیں جو ہیں 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا.